जय श्री राम। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है सभी अच्छे होंगे। तो गाइस, मैं आज एक कमाल का वीडियो लेकर के आया हूं, जिसके बारे में जो है बचपन में आपने भी बहुत सुना होगा। ये इसका जो है हर बच्चे की ज़ुबान पर नाम रहता था। ठीक है, एक टाइम पर, पुराने ज़माने की बात हो गई ये तो आज की वीडियो का टाइटल है हातिम ताई की कहानी। तो ये जो है कहानी हमने भी सुनी है, पर ये इस्लामिक है, तो ये अभी पता लगा है इस्लामिक स्टोरीज़ का, मतलब इसका भी लेना देना इस्लाम से है। तो अभी देखते हैं, ये जो वीडियो का टाइटल है वो है हातिम ताई की कहानी, इस्लामिक स्टोरीज अवैस वॉइस। तो यार देखते हैं कौन थे ये हातिम ताई की कहानी क्या है। और अवैस वॉइस के चैनल का वीडियो है, इनको सब्सक्राइब अवश्य कर लेना आप। साथ में यार अब कर दो, मुझे भी कर दो अब, ठीक है? अब ज़्यादती बहुत हो गई है, और अब मुझे भी सब्सक्राइब कर दो अब, दिल खोल के ज़रा प्यार बांट लो। बहुत नफ़रतें बांट ली आपने, काफिर है ये, काफिर है, बहुत नफ़रतें बांट ली। ठीक है, अब ज़रा प्यार दिखा दो अपना। ठीक है, तो बिना देरी किए हम शुरू करते हैं। और इंस्टा फेसबुक पर फॉलो कर लेना मुझे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाकी हम शुरू करते हैं बिना देरी किए। लेट्स गेट स्टार्टेड। हातिम ताई की कहानी। रिवायत में है कि यमन में एक कबीला आबाद था जिसका सरदार हातिम ताई था। अब हातिम ताई की सखाफत से दुनिया का कौन सा आदमी है जो नावाकिफ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुछ लोग जब कैद होकर आए और आप अलैहिस्सलाम को ये पता चला कि इन कैदियों में हातिम ताई के कबीले की एक खातून भी हैं, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खातून को रिहा कर दिया जाए। खातून को जब रिहाई की खुशखबरी सुनाई गई तो उसने ये कहकर आज़ाद होने से इनकार कर दिया कि मेरे साथ कबीले के दूसरे अफराद भी हैं। आप अलैहिस्सलाम ने पूरे कबीले को आज़ाद फरमा दिया और माले गनीमत भी वापस कर दिया, और हातिम ना ताई सिर्फ यमन का अपनी था तरफ मतलब। से इनाम व इकराम से नवाजा, बल्कि बनफ्से नफीस सरहद तक छोड़ने के लिए तशरीफ ले गए। हातिम ताई की सखावत के ज़िम्न में एक किस्सा बयान किया जाता है कि रोम के बादशाह की दरबार में एक दिन हातिम ताई की सखावत का तज़किरा था। एक शख्स ने बताया कि हातिम ताई के पास एक बेहतरीन उम्दा नस्ल का घोड़ा है जो हवा की रफ्तार से दौड़ता है। खूबसूरत इतना है कि जो भी उसको देखता है बस देखता ही रह जाता है। हातिम ताई और उसके घोड़े की तारीफ सुनकर बादशाह बोला कि जब तक किसी आदमी को आजमाया न जाए उस वक्त तक उसके बारे में कोई राय कायम करना अक्ल और शऊर के खिलाफ है। बादशाह ने वजीर आजमाओ से भी। कहा कि तुम खुद जाओ और हातिम ताई की सखावत के बारे में हमें मालूमात फराहम करो, और किसी ऐसी चीज पुराने का ज़माने में बाल मुतालबा ऐसे उससे चलते थे। करो जो उसकी नज़र में सबसे ज्यादा कीमती हो। दरबार में एक दरबारी ने कहा कि हातिम ताई के लिए सबसे ज्यादा अजीज और सबसे ज्यादा कीमती सबा रफ्तार एक घोड़ा है। घोड़ा है। बादशाह को दरबारी की ये बात पसंद आई और उसने वजीर से कहा कि तुम खुद हातिम ताई के पास जाओ और उससे वो घोड़ा मांग लाओ। अगर वो घोड़े का इसार कर देता है तो हातिम ताई यकीनन सही है। रोम से चला हुआ ये वफद मंजिले तय करता हुआ रात के वक्त हातिम ताई के घर पहुंचा। यमन। जिस वक्त ये वफद वहां पहुंचा, मौसलाधार बारिश हो रही थी। घुप अंधेरे में बादलों की गरज माहौल को खौफनाक बनाए हुए थी। ऐसे खराब मौसम में किसी मेहमान की मेहमान नवाजी करना तो दरकिनार घर से निकलना भी मुमकिन नहीं था, लेकिन हातिम ताई ने मेज़बानी का हक अदा किया और मेहमानों के तवाज़ु और आराम व आसाइश का पूरा इंतज़ाम किया। दस्तरखान पर लजीज भुना हुआ गोश्त खाकर मेहमान खुश हुए और उन्होंने अपने अंदर सफ़र की थकान की जगह तवानाई महसूस की और गहरी नींद सो गए। सुबह के वक्त जब बारिश थम चुकी थी तो हर चीज़ धुली हुई और साफ नज़र आ रही थी। नाश्ते के दौरान वजीर ने मेहमान नवाजी और इजहार तशक्कुर के बाद अपने आने का मकसद बयान किया। अच्छा। कहा कि हमारे बादशाह को आपके घोड़े के बारे में बहुत कुछ बताया गया है। घोड़े की तारीफ सुनकर बादशाह चाहता है कि आप अपना घोड़ा बादशाह सलामत की खिदमत में नजर कर दें। वजीर की बात सुनकर हातिम अफसोस के साथ हाथ मलने लगा और बहुत अफसरदा होकर बोला, अगर आप घोड़ा ही लेने आए थे तो ये बात आते ही मुझे बता देनी चाहिए थी, लेकिन अब मैं मजबूर हूँ, इसलिए कि मेरा प्यारा घोड़ा इस दुनिया में नहीं है। ओह। आपको तो पता है कि पूरी रात तूफानी बारिश बरसती रही। मेरे लिए ये मुमकिन नहीं था कि चरागाह या किसी और जगह से कोई जानवर मंगा सकता, लिहाजा मैंने अपने घोड़े को ज़बह कर दिया और उसी का भुना हुआ गोश्त दस्तरखान की जीनत बना था। वजीर हातिम ताई की ये बात सुनकर हैरान रह गया।
بادشاہ سلامت کو جب یہ سارا واقعہ جا کر سنایا تو اس نے بھی حاتم طائی کی سخاوت کی بڑی تعریف کی۔ قبیلہ بنی طے کے سردار حاتم طائی کے بارے میں یوں رقم ہے کہ ایک بادشاہ نے حاتم طائی کی اتنی شہرت سنی کہ بادشاہ نے محسوس کیا کہ اس کی شہرت، اس کا نام اور اس کی عزت حاتم طائی سے کم ہے۔ بادشاہ کا دل بغض اور حسد سے بھر گیا۔ اس کے دل میں یہ وسوسہ آ گیا کہ جب تک حاتم زندہ ہے مجھے حاتم سے زیادہ عزت و شہرت نہیں مل سکتی۔ شیطانی ذہن کو استعمال کرتے ہوئے اس نے ایک چالاک، فساد پسند اور لالچی شخص کو اس بات پر مامور کیا کہ وہ حاتم کو قتل کر کے اس کا سر اٹھا لائے۔ کرائے کا یہ دہشت گرد اور قاتل شخص اپنے ترکش کو تیروں سے بھر کر اور تیز دھار تلوار کو میان میں رکھ کر حاتم طائی کے ملک کی طرف روانہ ہو گیا۔ ویلن کے بنا مزہ نہیں آتا بھائی۔ جب وہ حاتم طائی کے علاقے میں پہنچا تو اس کی ملاقات ایک خوش گفتار، خوش مزاج اور بڑے ہی پرسکون شخص سے ہوئی۔ یہ شخص کرائے کے قاتل کو مسافر سمجھ کر اپنے گھر لے گیا اور ایسے پیار اور خلوص سے اس کی تواضع کی کہ کرائے کا قاتل اس کا گرویدہ ہو گیا۔ دوسرے دن جب مہمان نے رخصت ہونا چاہا تو خوش گفتار اور خوش اخلاق میزبان نے اصرار کیا کہ مہمان ابھی چند روز اور قیام کرے اور مزید خدمت کرنے کا موقع دے۔ کرائے کے قاتل کے دل میں میزبان کی تکریم اور بڑھ گئی۔ اس نے کہا کہ مجھے ایک ضروری کام درپیش ہے، اس لیے میں زیادہ دن نہیں ٹھہر سکتا۔ میزبان نے کہا کہ آپ وہ کام مجھے بتا دیں، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ کرائے کے قاتل نے رازداری سے کہا کہ بادشاہ نے مجھے حاتم طائی کو قتل کرنے کا حکم دیا ہے، اس کے سر پر بڑا انعام مقرر کر دیا ہے۔ اگر آپ حاتم طائی کو جانتے ہیں تو مجھے اس کا پتہ بتا دیں۔ یہ سن کر میزبان مسکرایا اور عاجزی کے ساتھ جھک کر کہا کہ میں حاتم طائی ہوں۔ آپ اپنا کام شوق سے پورا کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر یہ کام آپ اسی وقت پورا نہیں کریں گے تو پھر لوگ دیکھ لیں گے اور وہ مذمت کریں گے اور آپ انعام سے محروم رہ جائیں گے۔ حاتم کی یہ بات سن کر کرائے کا قاتل اپنے میزبان کے پیروں میں گر گیا۔ اس نے اپنی تلوار اور تیروں سے بھرا ہوا ترکش پھینک دیا اور کہا کہ ایسے معزز سردار کے جسم پر پھول مارنا بھی گناہ عظیم ہے۔ سخاوت کے بارے میں ایک مجلس میں حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے شہد چاہیے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ جب یہ شخص حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پہنچا تو وہاں بہت سارے اونٹ بیٹھے ہوئے تھے اور گیہوں کی بوریاں لادی جا رہی تھیں۔ اس شخص نے دیکھا کہ ایک بوری کا منہ کھل گیا اور اس میں سے چند کلو گیہوں زمین پر گر گئی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے اپنے ملازم سے باس پرس کی اور اس کو ڈانٹا ٹپٹا کہ یہ گیہوں زمین پر کیوں گرا ہے۔ آنے والے شخص نے یہ دیکھ کر واپسی کا فیصلہ کیا اور پھر آپ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا کہ یا رسول اللہ، مجھے شہد چاہیے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر یہی ارشاد فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ سوالی شخص نے ساری کارگزاری بتائی۔ آپ علیہ السلام نے پھر بھی فرمایا کہ عثمان کے پاس چلے جاؤ۔ یہ شخص دوبارہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان کے ملازم سے شہد مانگی۔ ملازم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اس آدمی کو شہد چاہیے۔ حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ اسے شہد دے دو۔ ملازم نے برتن مانگا۔ آنے والے شخص نے کہا کہ میرے پاس تو برتن نہیں ہے۔ ملازم نے پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا کہ حضور، اس کے پاس تو شہد لینے کے لیے برتن ہی نہیں ہے۔ حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ شہد کا کپا اٹھا دو۔ آنے والے شخص نے کہا کہ میں کمزور آدمی ہوں، اتنا زیادہ وزن تو اٹھا نہیں سکتا۔ ملازم پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ آنے والا شخص بہت کمزور ہے اور اتنی شہد اٹھا نہیں سکتا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملازم کی بار بار مداخلت پسند نہیں آئی۔ ذرا تیز لہجے میں فرمایا کہ اونٹ پر لاد کر دے دو، اور آنے والا شخص اونٹ پر شہد لے کر چلا گیا۔ یہ واقعہ بیان کر کے حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مجھے اس بات پر حیرت ہے کہ ہر مسلمان دولت مند بننا چاہتا ہے، لیکن کوئی آدمی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرز عمل کو اختیار کرنا نہیں جانتا۔
یہ پیغمبرانہ اوصاف اور طرز فکر جب بندے کے اندر متحرک ہو جاتے ہیں تو وہ دیکھ لیتا ہے کہ کوئی شے براہ راست موجود نہیں، ہر چیز کا وجود اللہ کی حاکمیت پر ہے، سارے جہانوں کا بادشاہ اللہ ہی ہے۔ انسان زندگی میں جس چیز کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو ضروری یہ ہے کہ اس چیز سے متعلقہ لوگوں کی صحبت اختیار کی جائے، مگر ہم شیطان کی قربت کے کوگر ہیں تو شیطان کے اوصاف پسند کرتے ہیں۔ تو گائز یہ تھا ویڈیو، کیسا لگا آپ کو کمنٹ سیکشن میں مجھے اوشیہ بتا دیں۔ تو یہ تھی حاتم طائی کی کہانی۔ تو یہ جو ہے بہت سنا تھا حاتم طائی کے بارے میں، کون ہے، تو اب جو ہے پتہ لگا کہ یہ حاتم طائی، اچھا حاتم طائی کوئی پروفٹ نہیں تھے نا، حاتم طائی تو نہیں تھا کوئی پروفٹ، اچھا حاتم طائی یار مسلم تھا، مطلب یہ ایک ڈاؤٹ ہو رہا ہے میرے کو، یمن میں تھا تو آئی تھنک مسلم ہوں، پتہ نہیں بھائی، اس کا قتل کرنے کے لیے بھیجا گیا اس کے لہجے سے، لیکن پھر انہیں تلوار پھینک دی جو کرایہ کا قاتل تھا۔ تو یہ ہوتا ہے بیہیویئر کا پربھاؤ۔ حاتم طائی شاید ڈیتھ ہو گئی تھی ان کی بیفور نبوت آف حضرت محمد۔ یہ تھی حاتم طائی کی کہانی، باقی کیسی لگی آپ کامنٹ سیکشن میں مجھے اوشیہ بتا دیں، اور ایسے ہی ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کر لیں میرے چینل کو، بیل آئیکن پریس کر لیں، اور ویڈیوز ریکمینڈ کریں جن پر آپ کو ریئیکشن چاہیے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے جے شری رام۔